نانا گرجی بھیا ویڈیو سر کا ہے یار ہاں یہ بھائی ہے کلنت نہیں اس کا اس میں ہوتا ہے اس کی میں یہ ہمارے سارے پاس کا ہے یہ اگے سر دی کر اور اگے سپنر ارے کس واو اے گول نو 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 سر میچ کتنے اوور کا ہے ارے لا مجھے دو ارے میں یار اوور پورا کرے یا अरे ये भी तो भाई अरे ला कैच फील्डिंग बहुत कमजोर है इसी वजह से लाइन पे लाइन नहीं ले जा रहे अरे बॉल हटो यार इनको भैया थोड़ा कर بیچ میں بتاؤ بال لگ جائے گی بھائی آؤٹ بیٹ بال سر بیٹ بال آؤٹ ہے بیٹ بال